ब दिन तादाद ठीक होती जा रही है, लेकिन जो अभी तक भी नहीं आ रहे उनको आप जरूर बताएंगे पढ़ाई स्टार्ट हो चुकी है। जो कहते हैं किताबें नहीं है उन तक ये भी पैगाम दें कि किताबें भी आ चुकी हैं। ठीक है, आज हम सीखेंगे ईमान के ताल्लुक से। पाक कलाम में लिखा है कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। ये नहीं कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना किसी के कलाम से नहीं, बल्कि मसीह के कलाम से। और आज इस वक्त इस दौर में हम इस पाक कलाम को सुनते हैं और उस पर ईमान रखते हैं। और वो लोग कितने मुबारक लोग होंगे कि जिन्होंने उस वक्त सुना और फेस टू फेस जाकर मसीह को मिले, और इस तरह मिले कि उनकी जिंदगियां तब्दील हुई, और ऐसी तब्दील हुई कि उन्होंने अल अलानिया दुनिया के सामने इस बात का इकरार किया। अगर हम देखें लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान और उसके 19 बाब की पहली 9 आयात को, तो अंजील जलील में ये वाक़या कलम बंद भी है। और ऐसे बहुत से वाक़यात हैं, बहुत सी बातें हैं कि जिन्होंने मसीह खुदावंद को चलते देखा और उनकी जिंदगियों में तब्दीली आई। जिनकी तरफ मसीह खुदावंद ने देखा उनकी जिंदगियां तब्दील हो गई। तो द्रू गिरफ्ता लोग आजाद हुए, बीमारों ने शिफा पाई, नाबीना लोग भले चंगे हुए। और इसी तरह से आज जो हम वाक़या पढ़ने जा रहे हैं, एक छोटे कद के, नहायत छोटे कद के शख्स के बारे में है। कोई बता सकता है कौन है छोटे कद का? ज़कई। शाबाश। आपका नाम क्या है? कोमल के लिए भरपूर तालियां। दिया। और ये नजर आता है कि बच्ची संडे स्कूल भी जाती है। लिखा है वो यरू में दाखिल होकर जा रहा था, और देखो ज़कई नाम एक आदमी था जो महसूल लेने वालों का सरदार और दौलतमंद था। वो यीशु को देखने की कोशिश करता था कि कौन सा है, लेकिन भीड़ के सबब से देख ना सकता था, इसलिए कि उसका कद छोटा था। बस उसे देखने के लिए आगे दौड़कर एक गुलर के पेड़ पर चढ़ गया, क्योंकि वो इसी राह से जाने को था। जब यीशु उस जगह पहुंचा तो ऊपर निगाह कर के उससे कहा, ऐ ज़कई जल्द उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर रहना जरूर है। वो जल्द उतर कर उसे खुशी से अपने साथ अपने घर ले गया। जब लोगों ने ये देखा तो सब बुड़बुड़ा कर कहने लगे कि वो एक गुनाहगार शख्स के यहाँ जा उतरा। और ज़कई ने खड़े होकर खुदावंद से कहा, ऐ खुदावंद, देख मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूँ, और अगर किसी का कुछ ना हक ले लिया है तो उसको चौगुना अदा करता हूँ। यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में नजात आई है, इसलिए कि ये भी इब्राहिम का बेटा है, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है। कलाम मुकद्दस का पढ़ा, सुना और अब सुनाया जाना हम सब के लिए बाइश बरकत। आंखें बंद करें, सिरों को झुकाएं।
प्यार से भरे अजीम खुदा, जबकि तो अपने वादे के मुताबिक अपने लोगों में मौजूद है, पाक कलाम की सदाकत फरमाती है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा हों मैं उनके बीच मौजूद हूँ। या पाक खुदा, आज का हमारा इकट्ठा होना और तेरे हजूर झुकना रब्बुल फाज खुदा तुझे पसंद आए, और आज की इस इबादत को रब्बुल फाज खुदा तेरे हजूर गुजरानी जाती है, बाखूर की मानत तेरे हजूर हमारी इल्तिजाएं मुनाजातें फरियादें पहुँचे। या पाक खुदा, इस पाक कलाम के वसीला से इन नन्ही मुन्नी जानों के लिए दुआ करते हैं कि बहुत सी ज़िंदगियाँ तब्दील हों। या पाक खुदा 30 नहीं 60 नहीं बल्कि 100 का 100 गुना फल लाने का सबब ठहरे। या पाक खुदा, बेशक हम खाक हैं और खाक ही रहते हैं, लेकिन ये तेरी असली अपनी मोहब्बत है कि तो अपने बेशकीमत ख़जाने इन मिट्टी के बर्तनों में छुपाए रखता है। तेरी इस मोहब्बत का, इस्तेहकाक का शुक्र बजा लाते हैं। या बापा खुदा, इन सब बातों में मैं घटूँ, तू बढ़े, और तेरा ही नाम इज्जत और जलाल पाता रहे। आमीन। हमने देखा कि ज़कई एक ऐसा शख्स है कि जो कि महसूल लेने वालों का सरदार है। टैक्स कलेक्टर्स होते हैं, उनसे भी ऊपर चीफ टैक्स कलेक्टर है। और ज़कई का जो कद है नहायत छोटा है, लेकिन जब वो अपनी चीफ सीट पर बैठता और लोगों से बातें सुनता, तो एक दिन ऐसा हुआ कि मसीह खुदावंद उस राह से गुजरने को थे। जब उसको पता चला तो उसने अपना सारा रुपया पैसा मालो दौलत उसी टेबल पर धरी की दरी छोड़ दी, और किसी चीज की परवाह किए बगैर, किसी बात की परवाह किए बगैर वो दौड़ा। जब उसने देखा कि लोग तो बहुत ज्यादा मसीह खुदावंद के साथ हैं, और उसने देखा कि मेरा कद भी छोटा है, लेकिन मैं उसको कैसे देख सकूंगा। और करीब ही एक गूलर का पेड़ था। पहले मालूम किया कि मसीह खुदावंद इसी रास्ते को जाने को है, किधर जा रहे हैं। बाइबल मुकद्दस में, अंजील में ये वाकया नहीं लिखा कि किधर जा रहे हैं, लेकिन ये लिखा है कि उस राह से गुजरने को। और वो दौड़कर गूलर के पेड़ पर चढ़ गया। जब चढ़ गया तो किसी बंदे को इस बात का इल्म नहीं था, क्योंकि अगर तो भीड़ आ जाती तो फिर तो उसका चढ़ना मुश्किल था। आम जो शख्स है, जो कि अमीर ज़्यादा हो, दौलतमंद हो, वो कभी नहीं चाहेगा कि मैं पैदल जाऊं। इवन के छोटी छोटी चीज़ें लेने के लिए भी लोग अपनी गाड़ियां निकालते हैं और फिर छोटी छोटी चीज़ों को लेने के लिए जाते हैं। तो लोग क्या कहेंगे, ये पैदल जाता है। लेकिन आज उसकी ज़िंदगी में एक बड़ी तब्दीली है। लिखा है कि देखो, आज ही कबूलियत का वक्त है और आज ही नजात का दिन है। और उसने जब देखा कि मसीह खुदावंद इस राह से जाने को है, तो मसीह खुदावंद हर एक बेटे और बेटी को बाय नेम जानते हैं, क्योंकि खुदा ने अपने बेटे को बनी नौ इंसान के गुनाह के कफारे के लिए बख्शा, और हम सब मूल खरीदे हुए हैं। क्या हुए हैं? मूल खरीदे हुए हैं, और मसीह खुदावंद के खून के खरीदे हुए। गुनाह की मंडी से हमें खरीदा गया, गुनाह की गुलामी से हमें खरीदा गया, और इस वजह से हर एक का जो नाम है मसीह खुदावंद को याद है। हर एक का पता है कि किस किस को खरीदा, और बनी नौ इंसान की मरूसियत को खत्म करने का सबब जो है वो मसीह खुदावंद है। यहाँ पर हम देखते हैं कि ज़कई दौलतमंद है, लेकिन गुनाह में गिरा। दौलतमंद है, लेकिन ऐशो इशरत की
زندگی گزار رہا ہے، خدا کی اس کو پرواہ نہیں۔ ٹیکس غریب شخص کے لیے ایک بہت بڑا عذاب ہوتا ہے، اور اگر کوئی غریب شخص ٹیکس دیتا ہے اور اس کو زیادہ ٹیکس دینا پڑے تو وقت کا جو حاکم ہوتا ہے، اس وقت کا جو آفیسر ہوتا ہے، اس کو نازیبا الفاظ سے بھی پکارا جاتا ہے، دھتکارا جاتا ہے، پھٹکارا جاتا ہے اور بددعائیں دی جاتی ہیں۔ اور اس کا ذکر ہمیں اسی پاک کلام میں ملتا ہے کہ جب لوگوں نے دیکھا کہ مسیح خداوند نے زکئی کو آواز دی کہ اے زکئی نیچے اتر آ، مجھے آج تیرے گھر جانا ضرور ہے۔ اور دیکھیں کہ جب زکئی نیچے اترا اور اترتے ساتھ ہی وہ مسیح خداوند کو اپنے گھر لے جا رہا ہے تو لوگ کیا کر رہے ہیں؟ بڑبڑا رہے ہیں کہ یہ تو ربی ہے، یہ تو کہتا ہے میں خدا کا بیٹا ہوں، یہ تو کہتا ہے کہ میں حق کی تعلیم دینے والا ہوں، اس کو یہ نہیں پتا چلتا کہ یہ گناہ گار شخص کے ساتھ ہاتھ ملاتا ہے، اس کو یہ نہیں پتا چلتا کہ یہ گناہ گار کے گھر جا رہا ہے۔ تو مسیح خداوند نے کہا کہ یہ بھی ابراہیم کا بیٹا ہے۔ مسیح خداوند کے ایک جگہ الفاظ قلم بند ہیں، ان کی زبان اقدس سے نکلے ہوئے الفاظ کہ تندرستوں کو طبیب کی ضرورت نہیں بلکہ بیماروں کو ہے۔ مسیح خداوند نے اس کی طرف قدم بڑھایا، اور میں سمجھتا ہوں جیسے جیسے مسیح خداوند جا رہے تھے ویسے ویسے اس کی جو زندگی ہے وہ تبدیل ہوتی جا رہی تھی، اور جو ہی اس خاص مقام پر کھڑے ہو کر مسیح خداوند نے جب اس کو آواز دی تو اس کی زندگی سے ہر طرح کا لالچ، ہر طرح کی نفرت، ہر طرح کا ہوس، ہر طرح کی دولت کمانے کی جو جستجو ہے وہ جاتی رہی، اور وہ مسیح خداوند کو خوشی خوشی اپنے گھر لے گیا۔ آج اگر نو ڈاؤٹ ہم یہاں پر کہ کوئی بھی ٹیکس کلیکٹر نہیں ہے، لیکن آج میرے اور آپ کے دل کے دروازے پر کھڑا مسیح خداوند دروازہ کھٹکھٹاتا ہے۔ پاک کلام میں لکھا ہے کہ جو کوئی دروازہ کھولے گا میں اس کے ساتھ اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور وہ میرے ساتھ۔ یاد رکھیں کہ دروازہ ہمیشہ کھٹکھٹایا جاتا ہے اور کھولنے والا دروازہ کھولتا ہے۔ آج مسیح خداوند نے زکئی کو کس طرح سے بلایا، اور زکئی نے برملا اس بات کا اعلان کیا۔ کیا اعلان کیا؟ جب لوگ بڑبڑا رہے تھے اور مسیح خداوند نے کہا کہ زکئی نے کھڑے ہو کر خداوند سے کہا کہ اے خداوند دیکھ، میں اپنا آدھا مال غریبوں کو دیتا ہوں، اور اگر کسی سے کچھ ناحق لیا ہے تو اس کو چوگنا ادا کرتا۔ اس نے اپنے گناہوں کا اقرار کیا، پبلکلی اس نے گناہوں کا اقرار کیا، اور ایسا اقرار کیا کہ اگر میں نے کسی سے 2 روپے لیے ہیں تو میں اس کو 4 روپے ادا کروں گا، اگر کسی سے میں نے 1000 روپے لیا ہے تو میں اس کو 4000 جو ہے نا دگنا لیا اس کو چوگنا ادا کروں گا، 2000 لیا ہے تو میں اس کو 4000 دوں گا۔ اور یہ اس کے توبہ کا اعلان تھا۔ اسے احساس ہو گیا کہ میں تو گناہ آلودہ زندگی گزار رہا تھا۔ یاد رکھیں یہاں چند لڑکے ایسے بھی ہوں گے جو تیرنا جانتے ہوں گے۔ یہاں سادہ الفاظ یہ کہ جب آپ دریا میں، نہر میں، سوئمنگ پول میں جب آپ نہاتے ہیں تو بہت سا پانی ہوتا ہے، ایون کہ جب آپ ڈائیو کرتے ہیں تو بہت سا پانی آپ کے اوپر بھی آ جاتا ہے، لیکن اس پانی کے جو دباؤ ہے اس کا احساس ہمیں نہیں ہوتا۔
گناہ کی زندگی بھی ایسی ہے. جب آپ گناہ میں زندگی گزار رہے ہوتے ہیں تو آپ کو احساس نہیں ہوتا کہ کس قدر ہم بری زندگی گزار رہے ہیں، کس قدر ہم خدا سے دور ہیں. لیکن اسی پول سے یا اسی دریا سے ایک بالٹی پانی بھر کے آپ کو پکڑائی جائے اور آپ سے کہا جائے کہ لو جی ایک اس بالٹی پانی کو اٹھا کر 1 گھنٹہ کھڑے رہیں، تو میرے خیال میں 6 گھنٹے تو آپ پول میں نہا لیں گے، لیکن آپ 10 منٹ بھی اس بالٹی کو نہیں اٹھا سکتے. گناہ کی حالت بھی ایسی ہے کہ جب آپ گناہ میں زندگی گزار رہے ہوتے ہیں تو آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ ڈھیروں گناہ آپ کر چکے ہوتے ہیں، لیکن آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ میں کون سے زندگی گزار رہا ہوں. لیکن یوں ہی آپ کی زندگی میں خدا کا کلام داخل ہوتا ہے، یوں ہی آپ اپنی زندگیوں میں خدا کے کلام کو ویلکم کرتے ہیں، تو آپ کو جیسے اس پول سے اٹھائی ہوئی ایک بالٹی اٹھانا مشکل ہو جاتی ہے، تو آپ کو ہر قدم پر اپنی زندگی میں نظر آتا ہے کہ یہ کام میں کروں گا تو یہ خداوند یسوع مسیح کو ناپسند ہے، یہ کام کروں گا تو یہ کام خدا کو ناپسند ہے. جیسے وہ ایک بالٹی اٹھانا مشکل ہو جاتی ہے، تو پاک باز شخص کی زندگی ایسی ہے کہ وہ گناہ میں اپنی زندگی نہیں گزار سکتا. خدا کا شکر ہے کہ زکئی نے جب مسیح خداوند کو دیکھا تو اس نے توبہ کی، اور ایسی توبہ کی کہ اپنا مال جو ہے غریبوں میں اس نے بانٹ دیا. اور جب مال کو بانٹ دیا تو مسیح خداوند کیا کہتے ہیں؟ یسوع نے اسے کہا کہ آج اس گھر میں نجات آئی ہے، اس لیے کہ یہ بھی ابراہیم کا بیٹا ہے، کیونکہ ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے. یاد رکھیں کہ مسیح خداوند پوری دنیا کے لیے. یوحنا 3 باب اس کی 16 آیت، کس بچے کو یاد ہے وہ ذرا اونچی آواز میں سنائے. عمر اونچی آواز میں سنائے. خدا نے اونچی آواز میں کس کو یاد ہے؟ میرے ساتھ پڑھیں اب. خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. یہ ہے وہ کلام. اس وقت زکئی نے مسیح خداوند کو دیکھا اور اس کی زندگی میں تبدیلی آئی. اب میرے اور آپ کے لیے یوحنا 3 باب کی 16 آیت ہے کہ ہم اس کے بیٹے پر ایمان لائیں. جیسے اس زکئی کی زندگی تبدیل ہوئی، اگر ہم اپنی زندگی میں خدا کی الہی برکات کو ریسیو کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بیٹے پر ہمیں ایمان لانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. آخر میں اعمال 20 باب اور اس کی 32 آیت. اب میں تمہیں خدا اور اس کے فضل کے کلام کے سپرد کرتا ہوں جو تمہاری ترقی کر سکتا ہے اور تمام مقدسوں میں شریک کر کے میراث دے سکتا ہے. آمین. خدا ان کے زندہ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی خاص برکت ہو. خداوند کا شکر ہو. اپنی آنکھوں کو بند کریں، سروں کو جھکائیں. آج کے پاک کلام کے لیے خدا سے دعا کریں، اپنے خاندان کے لیے خدا سے دعا کریں.
اپنے اساتذہ کے لیے کیا خدا ہمارے اساتذہ کو تندرستی عطا فرما، ادارے کی مشکلات کو اے خدا حل کر، ابلیس نے جو لوگوں کو تتر بتر کیا ہوا ہے خدا اس ابلیس کے چنگل سے اپنے لوگوں کو چھڑا۔ خدا سے دعا کریں اپنے والدین کے کاروبار کے لیے، کیا خدا میرے والدین کی بزنس کو بڑھا، جہاں وہ کام کرتے ہیں وہاں پر وہ باعث برکت ٹھہرے۔ آپ جو دعا کریں گے خدا ان دعاؤں کو سنتا ہے اور جواب دینے کی بھی قدرت رکھتا ہے۔ کلام میں لکھا کہ اگر تیرے رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو تو دور کے درخت سے کیا سمندر میں جا گرے تو وہ سمندر میں جا گرے گا۔ آخری دعا ہم اس ماریہ کے ساتھ مل کر کریں گے۔ جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف فرماتے ہیں تو بھی ہمیں ہمارے قصور معاف فرما، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، روح القدس کی رفاقت و شراکت کلیسیا پاکستان کے ساتھ، بنی اسرائیل قوم کے ساتھ، اس ادارے اور اس جماعت کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے۔ آمین۔ جلال باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے۔